شلت ما اب پی آر ٹی کیا رہی گی لداخ کے لوگوں کے لیے میں سمجھتا ہوں جموں کشمیر میں ایک ہمیں ہمارا ایک جو علاقہ ہے راجور علاقہ یہی بالکل لداخ کے ساتھ مطلب ٹچ کرتا ہے انشاءاللہ الرحمن ہمیں امید ہے سرکار نے جو ہمیں فیسلٹیز دی ہے ٹوریزم کے حوالے سے انشاءاللہ الرحمن ہم اس میں بالکل زور لگا کر اور بڑی پہل کر کے ٹوریزم کا جو سسٹم ہے بنگس ویلی اس پر برابر کام کریں سب سے اڈے کا مسئلہ ہے اڈے کا مسئلہ جو ہے ایک ہم نے جو پرائیویٹ لینڈ وہاں کر دی ہے میں یہ کہنا چاہتا ہوں اس پرائیویٹ لینڈ میں ہم اپنا کرایہ دیتے ہیں لیکن یہ انہیں ٹرانسپورٹر کی خواہش ہوگی اگر یہ چاہیں گے اس لینڈ میں رہنے کے لیے تو ہم وہاں پر رینٹ دیتے ہیں لیکن سرکار نے ہمیں ایک بس اسٹینڈ یہاں پر دیا ہے جو 80 کنال پر یہاں پر ایک بس اسٹینڈ ہے اس میں ہم پورے حقدار ہیں اس بس اسٹینڈ میں اس میں ہمیں ایک اپنی جگہ ہے یہ ٹرانسپورٹروں کا ہی فیصلہ ہوگا چاہے وہ پرائیویٹ لینڈ میں رہنا چاہیے یا اپنے بس اسٹینڈ میں رہنا چاہیے پیسنجروں کو تو کیا کہیں گے آپ ان شاء اللہ الرحمٰن ہماری طرف سے پیسنجروں کو کوئی بھی سختی نہیں ہوگی ہم بالکل پیسنجروں کے ہی لیے اس اسٹینڈ میں ہم نے حصہ لیا ہے 100 بن کر اور ان شاء اللہ الرحمٰن آگے پیسنجروں کی شکایت کہیں بھی آپ کو نظر نہیں آئے گی